أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين أغر. أحب الوفاء بشتى الصور. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیته، تم سارے ذمہ دار، ہر ایک سے اپنے زیر دست لوگوں کے بارے میں پوچھا جائے، اگر میرا بچہ یہاں میرے پاس پڑھتا ہے اور غلط پڑھایا میں نے، کل کو اس کے بارے میں مجھ سے پوچھو تم نے غلط کیوں پڑھایا، تم استاد تھے نا، استاد بنایا گیا تھا، تنخواہ لیتے تھے، غلط کیوں پڑھایا، اس کی نماز غلط ہے، ہم سے پوچھا جائے. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي